यूट्यूब या गूगल ये मुफ्ती नहीं है। जो जो चीज लोग पूछ रहे हैं गूगल से पूछ के बता देते हैं, यूट्यूब से पूछ के बता देते हैं। जो मदारिस हमारे चले आ रहे हैं सदियों से, हमारा दीन यतीम थोड़ी है, सदियों से मदारिस चले आ रहे हैं, सदियों से उलमा चले आ रहे हैं, दारुल इफ्ता है, पूरा एक सिस्टम है, सदियों से चले आ रहा है। पहले कोई भी मसला पूछना होता था, चाहे नमाज का हो, तलाक का हो, विरासत का हो, लोग बाकायदा किसी इंस्टीट्यूट से, इदारे से राब्ता करते थे। वहां उलमा होते हैं, वो आपको जवाब लिख के देंगे। ऐसा नहीं होता कि कोई शख्स इजारादारी कर ले और एक मुसल्लत होके बैठ जाए और फिर वो चैलेंज करना शुरू कर दे। वो अहल नहीं है तहकीक का, अहल ही नहीं है। जब अहल नहीं है तो फिर उसको ये इजाजत किसने दी है कि वो तहकीक करे? पहले अहलियत होना जरूरी है। उस अहलियत के लिए आपको बहुत सारे उसमें चीजें हैं, उसमें अरबी ग्रामर है, अरबी पे आपको अबूर होना चाहिए, आपने फुक़हा के अक़वाल पढ़े हुए, उनके दलाइल बाकायदा उलमा की निगरानी में पढ़े हुए हों, और फिर आपको उलमा, वक्त के उलमा ये सर्टिफिकेट दें कि आप इसके अहल हो, उनकी गवाही होगी। MBBS डॉक्टर जब कोई बनता है तो यूनिवर्सिटी उसको सर्टिफिकेट देती है। सर्टिफिकेट देना इसकी जिम्मेदारी होती है कि अब ये पकड़ा जाएगा। देखो, मैं मिंबर पे बैठ के कोई गलत फतवा अगर दे दूं, कोई भी गलत फतवा दे दूं, तो मेरे पीछे पूरा इदारा है मुझे पकड़ने के लिए। आप मेरी कंप्लेन करा सकते हैं कि भाई इन्होंने ये कहा है, वो मुझसे पूछेंगे इसकी क्या दलील है, जो आपने यहां बैठ के बात की है, इसकी दलील क्या है। पूरे मुल्क के उलमा मेरे खिलाफ हो जाएंगे और कम से कम इतना ऐलान कर देंगे कि भाई हम इससे दस्तबरदारी का ऐलान करते हैं। ये तो हो जाएगा ना, जब उलमा दस्तबरदारी का ऐलान करेंगे भाई इससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, तो जो उन उलमा को फॉलो करने वाले हैं वो कम से कम मुझे फॉलो नहीं करेंगे। लेकिन अगर आपका कोई है ही नहीं, कोई उलमा की एक पूरी जमात कह दे कि भाई हम मुफ्ती तारिक मसूद को नहीं मानते, ये गलत है, ये इसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं, हम इसके जिम्मेदार नहीं है, और मैं इस पर खुश होकर कह रहा हूं अल्हम्दुलिल्लाह सबने बरात का ऐलान कर दिया, क्योंकि असल में मैं सबको गलत कहता हूं ना, इसलिए सबको तकलीफ बहुत हो रही है, और मुझे किसी को फॉलो करने की जरूरत नहीं, क्योंकि मैं डायरेक्ट अल्लाह उसके रसूल को मानता हूं। तो ये मेरा जुमला मेरी गुमराही पे मजीद मुहर लगा देगा, इससे मेरा बरहक होना साबित, बोलो भाई, नहीं होगा। यही हो रहा है इंटरनेट पे, ऐसे ऐसे नौजवान लोग आ रहे हैं, उनको कहा जाए ना उलमा आपको नहीं मानते, सब उलमा आपकी मुखालफत कर रहे हैं, कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इसकी खुशी है कि ये मौलवी मुझे नहीं मानते, मुझे इसकी, क्योंकि मैं सिर्फ कुरान और सुन्नत की बात करता हूं, इसलिए मौलवियों को तो तकलीफ होगी। अब ये दलील जो उसके गुमराह होने की है, वो अपने बरहक होने की दलील के तौर पर पेश कर रहा है। अजीब बात है भाई। सारे उलमा आपसे दस्तबरदारी का ऐलान कर दें, सारे डॉक्टर किसी डॉक्टर से दस्तबरदारी का ऐलान कर दें, तो मानोगे कि नहीं मानोगे? बोलोगे सारे डॉक्टर कह रहे हैं 2 नंबर है। आप कह सकते हो भाई फला डॉक्टर ने पैसा खाया हुआ है, तो फला ने खाया होगा ना, क्या उसने भी खा लिया, उसने भी खा लिया, सारे डॉक्टरों ने पैसा खा लिया, सारे डॉक्टरों ने पैसा खा लिया। जैसे सारे डॉक्टर गलत नहीं हो सकते, सारे हकीम गलत नहीं हो सकते, सारे होम्योपैथिक डॉक्टर गलत नहीं हो सकते, सारे साइंसदान गलत नहीं हो सकते, सारे सियासतदान भी गलत नहीं हो सकते, तभी तो आप वोट देते हो। तो किसी भी कौम में ये कैसी बात है कि सारे मौलवी गलत हो गए हैं और एक नौजवान सही हो गया? ये कैसे हो सकता है भाई? बात यह कि आपको उसके दलाइल मजबूत इसलिए लग रहे हैं कि आप खुद तहकीक के अहल नहीं हो, आपको खुद कुछ नहीं आता। जिसको खुद कुछ नहीं आता तो उसको तो कोई भी कुछ कह दे वो मान लेता है। आपको आता होता तो आप कहते ना कि ये गलत कह रहा है। अब ये मुझ पे कोई तंज करेगा कि मुफ्ती साहब आपको तो आता है ना, आप बता देना कहां का गलती कर रहा है। एक गलती हो तो इंसान बताए ना, एक गलती हो तो बताए। फिर इन लोगों में गड़बड़ी है कि इनकी एक गलती बताओ तो ये कहते हैं चलो इसमें हमारा आपसे इख्तलाफ है, आपकी राय है हमारी राय है, खत्म हो गई बात, आगे चलो। फिर दूसरे में इख्तलाफ है, तीसरे में, तो हम तो सारा जिंदगी पर यही बैठ के करें क्या? तो भाई बात यह है कि गलतियां उसकी बताई जाती हैं, उसकी तहकीक पे रद्द किया जाता है जो खुद तहकीक का अहल हो। जो तहकीक का अहल नहीं है उसको लिफ्ट नहीं कराई जाती। बात आ रही है समझ में? भाई तू है कौन? लोग मुझे कॉल्स करते हैं, हजरत आज हमने नेट पे फलां का बयान सुना, वो तो ये कह रहा था, हम तो ये सुनते थे।
پھر حضرت آج ہم نے فلاں کا سنا, وہ تو میں کہہ رہا ہوں تو سنتے کیوں ہو؟ یہ تو ایسا ہی ہو گیا کہ آپ کے گردے میں تکلیف ہے, آپ کبھی غفار بھائی کے پاس جا رہے ہو, غفار بھائی کہہ رہے ہیں یہ تکلیف گردے میں جو پتھری سے نہیں ہے, گیس سے ہے. حالانکہ وہ غفار بھائی نہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہے, نہ حکیم ہے, نہ ایلوپیتھک. پھر آپ ستار بھائی کے پاس گئے, یار آپ بتاؤ کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں گیس نہیں ہے بھائی, یہ گیس نہیں ہے, یہ تو پتے کا درد ہے جو گردے میں محسوس ہو رہا ہے آپ کو, ہے بھائی. پھر آپ تیسرے کے پاس گئے, چوتھے کے پاس گئے. اب آپ اپنی ابا کو آ کے شکایت کرو, ابا کدھر کدھر جاؤں میں, جدھر جاؤں وہ کیا کہتے ہیں, وہ کوئی کہہ رہے گردے میں, کوئی کہہ رہے پتے میں, کوئی کہہ رہا پتہ ہی نہیں چل رہا یہ درد کہاں ہو رہا ہے. جب ہوگا تو پھر یہ کہ یہ اس کا علاج کیا ہے, تو بات کی چیز ہے نا. تو ابا کہے گا بیٹا غفار ستار کلیم کے پاس جانے کی ضرورت کیا ہے, ڈاکٹر ختم ہو گئے دنیا میں, ہے بھائی, دنیا سے ڈاکٹر ختم ہو گئے. اب آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ ڈاکٹروں میں بھی اختلاف ہے, میں ڈاکٹر کے پاس گیا, وہ کہہ رہا ہے یہ علاج, یہ کہ تو ڈاکٹروں میں جب اختلاف ہو تو اس کو حل کرنا آسان ہے. ایک تو وہ اختلاف کم ہو جائے گا, آئی بات سمجھ میں. پھر آپ یہ دیکھو گے کہ اسپیشلسٹ کون ہے. گردے کا ایک عام ڈاکٹر یہ کہہ رہا ہے اور اسپیشلسٹ کچھ اور کہہ رہا ہے, تو کس کی بات کو لوگے؟ اسپیشلسٹ کی بات کو لوگے آپ. پھر اگر اسپیشلسٹ میں بھی اختلاف ہوا, وہ تو ہوگا نہیں, یہاں کے بات کیا ہو جائے گی, سمٹ جائے گی, اختلاف بہت کم ہو جائے گا. 2-4 اسپیشلسٹ کو دکھاؤ گے, اکثر ایک ہی رائے سامنے آتی ہے. پھر بھی اگر اختلاف ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ بھائی ان میں جس اسپیشلسٹ پر آپ کا دل زیادہ آ رہا ہے کہ یہ زیادہ ماہر ہے, اس کے پاس تو یہ تو امریکہ سے بھی ہو کے آ چکا ہے, یہ بڈھا ہے, بوڑھا ہے, بوڑھا ہونا بھی ایک علامت ہوتی ہے نا کہ بھئی یہ بوڑھا, اس کا تجربہ اور علم زیادہ ہے, تو اس کی بات کو لوگے. ایسا ہی کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ تو دین میں بھی ایسا ہی ہے. آپ ایک مفتی کے پاس گئے, وہ کچھ ادھر کی پھینک رہا ہے, اس کے پاس گئے وہ کچھ دوسرا کر رہا ہے. اول تو مفتی نہیں ہے, وہ ادھر کچھ کھینچ رہا ہے, وہ یوٹیوب پہ ایک بیان داغ رہا ہے, دوسرا وہ دوسرا بیان داغ رہا ہے, تیسرا بیان داغ رہا ہے. تو آپ پریشان ہو رہے ہو, تو یہ پریشانی آپ کی خود ساختہ ہے, یہ پریشانی اللہ نے نہیں دی آپ کو. اللہ نے کہا فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, علم نہیں ہے تو اہل علم سے پوچھو, اور علم سے مراد کامل علم ہے. چند اردو کتابیں پڑھ کے انسان عالم نہیں بن جاتا. اداروں میں پیدا ہوتے ہیں علماء, ان کے پیچھے بڑے بڑے علماء کی ایک ہاتھ ہوتا ہے, ان کا اعتماد ہوتا ہے. حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب جو مفتی اعظم بنے ہیں پاکستان کے, وہ خود سے نہیں بنے ہیں, ان کو علماء کی ایک جماعت نے مفتی مانا ہے, عالم مانا ہے. حضرت مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب مفتی اعظم خود نہیں بنے ہیں, ان کو علماء کی ایک جماعت نے سلیکٹ کیا ہے کہ بھئی آپ ہیں, اس قابل ہیں کہ آپ. حضرت مولانا یوسف الجہانی شہید رحمۃ اللہ علیہ, ان کو علماء کی ایک جماعت مانتی تھی, اور ان سے پہلے بھی علماء تھے جن کے وہ شاگرد تھے, انہوں نے سلیکٹ کیا تھا, ان کو کی سلیکشن ہوئی تھی. خود سے کوئی بھی نہیں آتا. میں یہاں اگر ممبر پہ بیٹھ کے بات کر رہا ہوں تو خود نہیں بیٹھا, مجھے بٹھایا گیا یہاں پہ. نہیں آ رہی بات میرا خیال ہے. مجھے میرے اکابر نے باقاعدہ دارالفتہ کھولنے کی اجازت دی ہے, فتوے لکھنے کی ریٹن میں اجازت دی ہے, اور یہ اجازت دیے ہوئے 6 سال ہو گئے. اس کے باوجود میں اس اجازت پر عمل نہیں کر رہا. میرا کوئی ادارہ نہیں ہے جہاں بیٹھ کے میں باقاعدہ فتوے لکھ رہا ہوں ریٹن میں. کیوں؟ حالانکہ مجھے اجازت دی ہوئی ہے کہ میں اپنی اسٹیمپ کے ساتھ فتویٰ جاری کر سکتا ہوں مستقل ادارے میں, پھر بھی نہیں کر رہا. کیوں؟ اس لیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب مجھ سے بڑے موجود ہیں اور بڑے ادارے موجود ہیں تو میں اپنی ڈیڑھ انچ کا الگ ادارہ کیوں کھولوں؟ بہت مشکل ہے سمجھانا بھائی, کیا کریں. کہتا ہوں بھائی جب آئے گا کوئی مجھ سے فتویٰ لینے تو میں بڑے ادارے, بنوری ٹاؤن ہے, جامعہ فاروقیہ ہے, دارالعلوم کرنگی ہے, جامعہ رشید ہے, تو میں ان کے پاس ریفر کر ادھر لے. اللہ نہ کرے ان پہ کوئی زوال آ گیا, بند ہو گئے, تو پھر ہم کھول لیں گے. ابھی تک تو جب ضرورت پوری ہو رہی ہے تو میں کیوں 1.5 انچ کا ایک الگ دارالفتہ کھول کے اپنا مفتی بن کے وہاں ٹھپے لگا کے فتوے دینا شروع کر دوں؟ اور اس لیے بھی نہیں دے رہا کہ میں جب فتویٰ لکھوں گا تو اس کا پورا وبال کس کے کندھے پر ہوگا؟ قیامت کے دن میرے اوپر. اور جب ادارے سے جائے گا تو میں بری ذمہ ہو جاؤں گا, میں کہوں گا اے اللہ انہوں نے دیا ہے فتویٰ. آئی بات سن. حالانکہ وہاں بھی میں ہی لکھ رہا ہوں, جامعہ رشید میں فتویٰ لکھتا ہوں, لیکن اس پہ سگنیچر میرے نہیں ہوتے, سگنیچر بڑے کے ہوں گے, تو ذمہ داری کس کی ہوئی؟
بڑے کی ذمہ داری ہو گئی نا. تو ایک مسلمان